کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی نے نامپلی اسمبلی کے مختلف علاقوں میں پیدل دورہ کیا ہے، ساتھ میں جی ایچ ایم سی کمشنر، زونل کمشنر اور محکمہ بلدیہ کے مقامی عہدیدار موجود رہے۔ یہاں کے بارش کے پانی میں رکاوٹیں نہ ہو اور یہاں کے نالوں میں جو بارش کے پانی کے لیے انتظامات کیے جانے ہیں ان سارے چیزوں کا معائنہ کیا ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے جتنے بھی کارپوریٹرز، ایم ایل ایز جہاں پر بھی موجود ہیں وہاں پہ پیدل دورے ہو یا نہ ہو، لیکن وہاں کی عوام کو ہر طرح سے پر سکون ملتا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں حال ہی میں کئی مختلف علاقوں پر، نامپلی اسمبلی کے مختلف علاقوں پر جعفر حسین معراج کی جانب سے، مجلس اتحاد المسلمین اور اویسی گروپ آف ہاسپٹلس کی جانب سے کئی مختلف علاقوں پر مفت معائنے کروائے گئے، اور اسی طرح اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، صحت و تندرستی کو مد نظر رکھتے ہوئے، وقت رہتے پر ہی نالوں کا معائنہ کرتے ہوئے، روڈوں کا معائنہ کرتے ہوئے ہمارے صدر و محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نکل پڑے ہیں۔ ساتھ ہی میں آپ دیکھ سکتے ہیں نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن جناب ماجد حسین صاحب اور کو آپشن ممبر محمود حسین صاحب ساتھ میں پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام کی فکر، عوام کی صحت و تندرستی کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی لیے ہم ہمیشہ کہتے آتے ہیں کہ جہاں قائد اپنا ہو علاقہ اپنا ہے، جہاں قائد اپنا ہو وہاں صحت و تندرستی اپنی ہے۔ اسی لیے ہم ہمیشہ آپ کو اپیل کرتے ہیں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کا ساتھ دیتے رہیں تاکہ آپ اور ہم سبھی خوش رہیں۔ کمشنر، زونل کمشنر اور جی ایس ایم سی کا پورے کا پورا محکمہ ساتھ میں تھا، اور یہ دورے کا مین مقصد یہ ہے کہ جو برسات کے اندر نالوں میں پراپر ڈسلٹنگ نہیں ہوئی اور جہاں پہ بھی نالہ وائڈننگ کی وہاں پراپر وائڈننگ نہیں ہونے کی طرف سے، یہ ملکا پور نالہ احمد نگر ڈویژن سے ہوتے ہوئے ابھی ہم افضل ساگر نالہ جو اس سے پہلے وائڈننگ کریں، مگر وہاں پہ جو ریٹرننگ وال اٹھنے کی تھی بارش کی طرف سے نہیں ہوتا ہے، اس کا بھی انسپیکشن کرے ہیں۔ تو کمشنر جی ایچ ایم سی نے ایشورنس دیا ہے کہ ڈی سلٹنگ اپنی مرتبہ پراپر ہوں گے اور آنے والے مانسون کے اندر یہاں سے پانی بہنا نہیں، اس طریقے سے کام ہونے کے لیے پورے کا پورا ایشورنس دیا ہے۔ میرے ساتھ میں مجلس اتحاد المسلمین کے تمام صدر محترم ادیب اور محمد ماجد حسین صاحب کارپیٹر اور سابقہ میئر اقبال صاحب، محمد حسین انجینئر صاحب، عائشہ روبینہ میڈم اور دیگر تمام لوگ موجود تھے۔ تو میں الحمدللہ مجھے اللہ کی طرف سے امید ہے کہ آج کا جو دورہ ہوا یہ مکمل کامیاب دورہ رہا، اس میں